बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं मुस्तफ़ा अमान विजदान के प्लेटफॉर्म से। अब आगे क्या होगा जो मेरा सेगमेंट है जी। थंबनेल पर आपने देखा होगा कि इलेक्शन वही हुआ जो कहा। 28 जनवरी फैजाबाद धरना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब आगे क्या होगा जी। सबसे पहले एक बात की माजरत के, जैसे मेरा तसलसल पिछले 3 साढ़े 3 माह से चल रहा था वीलॉग्स का, कि कभी 2 वीलॉग्स भी ऑन एयर हो रहे थे और एक तो लाजमी हो रहा था करंट सिचुएशन पे। तो कल मैं वीलॉग करंटली नहीं मैं कर सका। उसकी वजह ये थी कि मेरे इंस्टीट्यूट में एक स्पीच कंपटीशन था जी। यानी हमारे पास बच्चे हैं क्लास 5 तक जो ग्रास रूट लेवल से यानी प्ले ग्रुप से आई हुई हैं। तो उनमें डिफरेंट यानी टॉपिक्स थे, जैसे काजेज ऑफ रोड एक्सीडेंट, द रियल प्रॉब्लम ऑफ पाकिस्तान और द वैल्यू ऑफ मॉडर्न एजुकेशन। तो उस पर मतलब काफ़ी दोस्त वगैरह भी आए हुए है, पेरेंट्स भी आए हुए है, तो बड़ा अच्छा प्रोग्राम हुआ। तो वो फिर जनाब ये हुआ कि पूरा दिन, परसों तो मैंने थोड़ा टाइम निकाल लिया था, कल मैं वक्त नहीं निकाल सका। तो जब मैं फारिग होया तो यकीन करो उसके लिए हिम्मत ही नहीं सी वीलॉग रिकॉर्ड करनी थी। तो मैं माजर जनाब जी। तो जैसे कि आपने थंबनेल पे यानी इलेक्शन के मुतालिक पढ़ा आपने कि जो रिपोर्ट जमा करवाई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन ने, तो उसमें जनाब उन्होंने यानी जो 28 की डेट है उसका दिया है और यानी अपनी तैयारियों के मुतालिक भी बताया है। अच्छा, आपको याद होगा कि यानी मैं अपने पिछले कई वीलॉग्स में ये कह चुका हूँ और मैं अपने छोटे छोटे कॉलम्स और फेसबुक पे भी जो मैंने लिखा और दोस्तों के वीलॉग्स में भी मैं जो यानी ख़ास तौर पर जो मेरे उस्ताद मोहतरम हैं हफीजुल्लाह न्याजी साहब और उस्ताद मोहतरम जनाब सईद चौधरी साहब, तो क्योंकि ज़्यादातर मैं उन्हीं के वीलॉग्स यानी कभी कभार सुन लेता हूँ, या सैयद इमरान शफकत साहब हैं। तो ज़्यादा मैंने जो उस्ताद मोहतरम है सईद चौधरी साहब, तो उनके वीलॉग में ये बात मैंने यानी उस वक्त फेसबुक पे कॉलम भी लिखा और उसके साथ साथ मैंने उनके वीलॉग में जो कमेंट बॉक्स है उसमें पूरी तफसील के साथ मैंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया था। 12 अप्रैल को जब शहबाज शरीफ साहब ने हल्फ उठाया और उसके बाद एक बात चलना शुरू होगी, इमरान खान साहब ने जनाब धरने थे, लॉन्ग मार्च और तो शुरू कर दिया। तो उस वक्त तकरीबन पूरी रियासत में तमाम रियासती अदारे ये इशारे दे रहे थे और बड़े बड़े जो हामिद मीर साहब, नजम सेठी साहब, जावेद चौधरी साहब और दौलत हुसैन साहब और बहुत सारे लोग जो थे यानी जिनका ये ख्याल था कि ये इलेक्शन जुलाई या अगस्त में यानी होने जा रहे हैं। तो इस आजिज़ ने 12 अप्रैल को ही यानी जो छोटा सा एक फेसबुक पे कॉलम लिखा, क्योंकि मेरी 10 तरह से उसमें उर्दू तक की थी या सही चौधरी साहब की मैंने वहाँ उन्हें बताया था। तो मैंने यही बात की थी कि ये जो इलेक्शन हैं मुझे 23 से 30 माह होते नजर नहीं आ रहे। और याद रहे कि हुकूमत की जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो थी मियाद वो 17 माह थी। तो मैं ये कह रहा था कि बेशक सब कह रहे हैं, सब मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम है, बट मैं की करा। मेरा विधान या मेरा जो कंपैरिजन है वो ये कह रहा है कि ये नहीं होने जा रहा। तो अब अगर ये 28 फेब या उससे एक हफ्ता 28 जनवरी या एक हफ्ता आगे पीछे ये होते हैं तो आप देख लें कि तकरीबन ये 23 से 30 माह के दरमियान का वक्त यानी बनता है। तो आप देख लें कि 100% मेरा उस वक्त का जो एनालिसिस था वो अल्हम्दुलिल्लाह एक मरतबा फिर यानी पूरा होने जा रहा है। तो जी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराने का मामला है, जिस बेंच की सरबराही मोहतरम जस्टिस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इज़्ज़त माब फायज़ साहब फरमा रहे हैं, तो वहाँ पर उन्होंने जवाब मांगा। तो इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो जवाब दिया गया उसमें यही अंदिया दिया गया कि 28 जनवरी को यानी इलेक्शन कराने का यानी प्लान है। तो जैसे कि मैंने आपको कहा था ना कि रियासत के पास जो मेरे विधान के मुताबिक जो आखिरी दिन है वो 22 फेब है, कि उससे पहले पहले आपने इलेक्शन करना है और मार्च के फर्स्ट वीक से पहले पहले, ठीक है जी, 1 महीना पहले भी हो सकता है यानी एक हफ्ता बाद भी हो सकता है, लेकिन मार्च के पहले हफ्ते से पहले पहले, ठीक है जी, कि इलेक्टेड गवर्नमेंट के हवाले जो है वो यानी पावर करनी होगी। अदरवाइज रियासत के लिए तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन कुछ हल्के ऐसे हैं
کہ وہاں پر پھر 1 پوائنٹ ایجنڈا جو میں اکثر کہتا ہوں کہ میرے ویدان میں وہ آ رہا ہے، اور اس طرح ویسے بہت ساری چیزیں ابھی جا رہی ہیں. میں آپ کو یہ بھی بات بتاؤں کہ وہ جو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے، کہ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ آگے چل کے وہ اس پر ایک میں ویلا کروں گا اور سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. تو اب یہ جی دیٹس گڈ، بڑی یعنی ہوپ فل بات ہے کہ ریاست بھی یعنی سنجیدہ ہے، اور جو ادارے خاص طور پہ سپریم کورٹ آف پاکستان، تو آپ دیکھیں کہ انہوں نے ایک بڑا اسٹرانگ بینچ بنایا اور اس کی یعنی پروسیڈنگ بھی شروع کی، اور یہ اس پروسیڈنگ تویز کا ہی اثر ہے، ٹھیک ہے، کہ الیکشن کمیشن نوں دوڑ کے جا کے دسنا پیا کہ جناب اسی الیکشن جڑے نو 28 جنوری کو کرانے جا رہے ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ جی آل کریڈٹ ٹو سپریم کورٹ آف پاکستان. الیکشن کمیشن نے بھی، اور حالات ایسے ہو گئے تھے کہ یعنی وہ دیکھیں میرے جیسا دستور پسند آدمی بھی جو الیکشنز میں ایک منٹ کی بھی جو یعنی تاخیر ہے اس کے لیے ناقابل برداشت ہے. تو لیکن حالات ریاست میں کچھ لوگوں کی طرف سے یعنی اس طرح کے معاملات کر دیے گئے تھے کہ ڈیفینیٹلی اس کو نیگوشیٹ کرنا ان معاملات کو یعنی بہت ضروری ہو گیا تھا. جیسے 9 مئی کا واقعہ بھی ہو گیا کہ افسوسناک واقعہ ہو گیا. اس سے پہلے جی الٹ بازی رہی ہے. اچھا عدالتوں میں بیٹھے ہوئے سہولت کا دستوری مجرم جو ہیں، ٹھیک ہے جی، اچھا ان کا جو کنڈکٹ تھا وہ آپ نے دیکھا، وہ شاید دے رہے تھے. ابھی بھی کدرے نہ کدرے فتنہ فتور ہے، اب اس پہ بھی میں ایک بھی لاگ کروں گا. وہ فتنہ فتور بھی اب ختم ہونے جا رہا ہے، جیسے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی ایک ریفرنس چلا گیا. اور آپ آنے والا، میں آپ یاد ہوگا آپ کو میں نے 3 ماہ بتائے تھے قاضی صاحب کے حلف اٹھانے کے بعد کہ بہت سارا جو کچرا شچرا ہے وہ عدالتوں سے بھی صاف ہوگا، اور آپ دیکھیں گے کہ ایک ٹرانسپیرنٹ جو عدالتیں ہیں وہ کام کریں گی. اور کیونکہ اس کے بغیر پاکستان آگے چل نہیں سکتا. تو آپ دیکھیں کہ جب ٹرانسپیرنٹ ایک فیصلہ وہ تھا جو بندیال اور ان کے جو ٹولے نے دیا تھا 14 مئی والا، اس کا اشر آپ نے دیکھا کہ ایک انکانسٹیٹیوشنل اور بائسڈ جو بینچ تھا، یعنی اس نے جو ایک الٹی پھلٹی ہر قسم دی انٹرپریٹیشن کر کے آئین کی، تو وہ پھر حشر یعنی آپ نے سپریم کورٹ کے فیصلوں کا دیکھا کہ جس طرح ان لوگوں نے، ان سہولت کاروں نے جس طرح یعنی تذلیل کی. اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں کہ ایک اصلی جج، ٹھیک ہے جی، کانسٹیٹیوشنل جج، اصل سپریم کورٹ آف پاکستان، جس پر عوام کا اعتماد ہے، جس پر ریاست کا اعتماد ہے، ریاست کے اداروں کا اعتماد ہے، ٹھیک ہے، اور نیٹ اینڈ کلین لوگ ہیں، اور جو صرف پاکستان کی بات کرتے ہیں، دستور کی بات کرتے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ 3 رکنی بینچ ہے میرے خیال میں. یہاں فائز عیسیٰ صاحب کے علاوہ امین الدین صاحب اور اطہر من اللہ ہیں شاید. میں بھی کچھ ایک آدھ اس میں یعنی مس کر دوں تو میں معافی چاہتا ہوں. تو جو میری یعنی معلومات ہیں غلط بھی ہو سکتے ہیں، لیکن میرا خیال 3 رکنی بینچ ہے جو یہ کر رہا ہے. تو آپ یہ دیکھیے بڑے اسٹرانگ جج ہیں اور امپلیمنٹیشن کروانا جانتے ہیں. تو بالکل جی کیسے نہیں ان کے فیصلوں پر عمل ہوگا، ڈیفینیٹلی عمل ہوگا. ریاست دستور پاکستان کو اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کو یعنی پورا احترام دے گی، اور احترام دینا بھی چاہیے. اس کے علاوہ کوئی راستہ بھی نہیں. اس کے علاوہ جی فیض آباد دھرنا جو ہے وہ بھی کیس حکومت نے رپورٹ جمع کروا دی ہے اٹارنی جنرل آف پاکستان نے، اور اس پہ یہ بتایا گیا جی کہ جڑے معاملات ہیں وہ آگے چل رہے ہیں، اور جو وہ تعین کیا جا رہا ہے جی جڑے لوگ بھی شامل سن ان کے خلاف کیا کارروائی ہونی ہے. تو یہ پروسیس آگے چل پڑا. تو یہاں بس میں ایک اپنے بڑوں سے یہ بات کروں گا، صرف اتنی اس کو وائنڈ اپ کروں گا کہ جناب قانون پر عمل ہونے دیں. سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل کریں. یہ اداروں کے لیے بھی اچھا ہے، اداروں کی قیادت کے لیے بھی اچھا ہے، حکومت پاکستان کے لیے بھی اچھا ہے. پاکستان کی عوام کا اعتماد ہوگا جب تک آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جو ایک یعنی حدیث مبارکہ بھی ایک واقعہ بھی ہے، فاطمہ نامی عورت جو چوری کرتے ہوئے پکڑی گئی تھی، تو جو آپ نے فرمایا تھا. تو میں جو اداروں کے جو بڑے ہیں جو قرآن کے اصولوں کو سمجھتے ہیں، میں ان کو یہ کہوں گا کہ خدا را آئین پر جو یعنی جس طرح آپ نے حلف اٹھایا ہوا اور آپ عمل کر رہے ہیں، تو یہاں پر بھی کسی کا لحاظ نہ کیا جائے تاکہ ریاست آگے بڑھ سکے. آپ اس کے بغیر یقین کیجیے وجدان میں جو چیزیں آ رہی ہیں کوئی چانس نہیں، 1% بھی بچنے کا چانس نہیں ہے. اگر بچانے کی کوشش کی جائے گی تو میں تو پہلے کافی عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے معاملات اب قدرت کے ہاتھ میں ہیں. تو پھر جب قدرت کا جو شکنجہ ہے ڈیفینیٹلی وہ پھر انسان کے پاس تو کوئی ڈھال نہیں ہے اس سے بچ سکتے. تو ہمیں دستور پر عمل کرنا
ہوگا. میرا خیال ہے میں نے کافی خاموش یعنی انداز میں بات کی ہے. اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر پاکستان پر بچے بچے بیلبوتے پر اپنا کرم کرے, فضل کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں دستور پاکستان پر عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ پاکستانی قوم کو, دستور پاکستان کو, تمام اداروں کی قیادت کو دستور پاکستان پر چلنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے, اور جو بھی ریاست کے چھوٹے بڑے مل کر جو ملک کو اس گرداب سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ اپنی جناب سے ان کی ہمت بڑھائے, ان کو حوصلہ دے. اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے, اور اللہ سانو بھی ہدایت دیتے اسی دستور دا سوچیے. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی کر دیجیے, بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجیے بر وقت تاکہ آپ کو ملے. اور ملیں گے انشاءاللہ جی اگلے بھی ولاگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ.